अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मियां दाऊद अपने नए प्रोग्राम के साथ। मौलाना फजलुर रहमान ने बहुत बड़े ऐलानात कर दिए हैं और ऐसा पैगाम दे दिया है जिसके बाद ना सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट के लिए नज़रिया ज़रूरत का रास्ता जो है वो बंद हो गया है, बल्कि पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके लिए भी अब खामोश रहना जो है वो मुश्किल हो गया है। मौलाना फजलुर रहमान ने अब से कुछ देर कबल आज न्यूज़ के ऊपर आसमा शहराजी साहबा को इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में मौलाना फजलुर रहमान ने ये बड़ा वाज़ह तौर के ऊपर पैगाम दिया है कि अगर सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस आइनी मुजरम को यानी कि इमरान खान को किसी किस्म का कोई रास्ता देती है तो फिर पाकिस्तान के हालात जो होंगे वो किसी के भी कंट्रोल में नहीं होंगे और पाकिस्तान के अवाम फिर फैसला करेंगे कि उन्होंने क्या करना है। बहुत ही अहम सवालात जो हैं वो मौलाना फजलुर रहमान ने अपने इस इंटरव्यू में, अपने इस पैगाम में उठाए हैं। वो क्या हैं, उनके ऊपर बात करते हैं। और दूसरा, मरीम नवाज़ साहबा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक बड़ी ही मुफाहमत वाली लाइन जो है वो ली है और जिससे ये अंदाज़ा होता है कि सुप्रीम कोर्ट के मामले में और इस आइनी बहरान जो तहरीक इंसाफ की तरफ से पैदा किया गया है उसके ऊपर जो मौक़िफ़ डट कर अपोजिशन को लेना चाहिए था वो मौलाना फजलुर रहमान तो लेते हुए नज़र आ रहे हैं, वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी तो लेते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मुस्लिम लीग नून वो मौक़िफ़, असूली मौक़िफ़ और क्लियर मौक़िफ़ जो है वो लेती हुई क्यों नज़र नहीं आ रही। अगर हम मौलाना फजलुर रहमान साहब के इंटरव्यू की बात करें तो उन्होंने ये कहा है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने जो मौजूदा सूरत हाल आइनी बहरान पैदा किया गया है, अगर उसके ऊपर किसी भी किस्म का नज़रिया ज़रूरत अपनाने की कोशिश की या किसी भी तरह की जो दरमियानी रास्ता अपनाने की कोशिश की तो उसको पाकिस्तान के अवाम जो है वो तस्लीम नहीं करेंगे। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट चूँकि एक पाकिस्तान का एक ऐसा अदारा है जिसका माजी अगर बहुत ज़्यादा बुरा है, बहुत ज़्यादा नामुनासिब है, बहुत ज़्यादा नाखुशगवार है तो बहुत ज़्यादा अच्छा भी बाज़ औक़ात देखने में आता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर बहरहाल ऐसे जज साहबान मौजूद हैं जो आइन और जमहूरियत और बुनियादी अवामी हकूक़ के साथ खड़े होते हैं और ऐसे फ़ैसले जो हैं वो माजी का हिस्सा हैं और हमेशा उनको जो है वो सुनहरे हरूफ में लिखा जाता है। लेकिन साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान ने ये भी वार्निंग दी है कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने मौजूदा आइनी सूरत हाल के अंदर किसी भी किस्म की डंडी मारने की कोशिश की तो मौजूदा जो जज साहबान हैं उनका नाम भी स्याह हरूफ के अंदर लिखा जाएगा। इसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान ने बहुत अहम बात ये भी की है कि इस वक्त भी पाकिस्तान के अदारे जो हैं उनके अंदर से लोग मिलकर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने की कोशिश कर रहे हैं, बावजूद इसके कि इमरान खान जो हैं वो एक्सपोज़ हो चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि बावजूद इसके कि जिस अमरीकी ख़त का हवाला दिया जा रहा है वो साबित हो चुका है कि वो ऐसा धमकी आमेज़ ख़त नहीं था, इसके बावजूद जो पाकिस्तान के अदारे हैं वो इस वक्त वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को रेस्क्यू करने की कोशिश कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने ये भी कहा है कि जो मौजूदा सूरत हाल है बनी है, जो आइनी बहरान पैदा किया गया है, जिस तरीके से पार्लियामेंट के अंदर आइन को सबूताज़ किया गया है उसके अंदर भी मौजूदा कुछ अदारों के लोग शामिल हैं और मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि उनको मजबूर ना किया जाए कि वो उनका नाम लें और फिर जो है उनके ऊपर एतराज़ आयद किया जाएगा कि आप अदारे में मौजूद लोगों का नाम लेते हैं। मौलाना फजलुर रहमान बहुत ही वाज़ेह पोजीशन जो है वो ले रहे हैं और इस वाज़ेह पोजीशन लेने के बाद पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसको ये बात बिल्कुल खुलकर अब इस बात का हवाला देना पड़ेगा, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हैं वो पाक फ़ौज के अदारे का नाम इस्तेमाल करके इस मुल्क की आधी से ज़्यादा अवाम के ख़िलाफ़ और आधी से ज़्यादा पार्लियामेंट के ख़िलाफ़ जो है वो गद्दारी के फतवे बांट रहे हैं। और अगर ये सिलसिला ऐसे जारी रहा तो ना सिर्फ ये पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह होगा बल्कि पाकिस्तान की अवाम जो पहले ही मसाइल का शिकार है, जो पहले ही महंगाई, बेरोज़गारी और बदअमनी का शिकार है, जो पहले ही दहशतगर्दी का शिकार है, उसके लिए मसाइल जो हैं वो मज़ीद बढ़ेंगे। बिलावल भुट्टो ने सबसे पहले ये मुतालबा किया था आज से 2 दिन कबल, जब उन्होंने वाज़ह तौर के ऊपर DGISPR को और आर्मी चीफ़ को मुखातब करते हुए ये मुतालबा किया कि वो इस सूरत हाल के ऊपर अपनी वजाहत दें। बावजूद इसके कि आर्मी चीफ़ पाक मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ के से
ذرائع کے حوالے سے میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ خط کا جو بیانیہ تحریک انصاف بیان کر رہی ہے ویسی بالکل صورتحال نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ مطمئن نہیں ہو پا رہی اور یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اپنی صورتحال کو واضح کرے۔ اور جو الزام یا جو موقف یا جس بات کی نشاندہی مولانا فضل الرحمان نے اپنے انٹرویو میں کی ہے کہ ابھی بھی یہ جو موجودہ سازش کی گئی ہے پارلیمنٹ کو سبوتاژ کرنے کی، آئین کو سبوتاژ کرنے کی، اس میں ابھی بھی وہ قوتیں شامل ہیں جو وزیر اعظم عمران خان کو اقتدار میں لے کر آئی تھیں۔ تو اس کے بعد بہت بڑا سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کیا جو جن اداروں کی نشاندہی مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں، کیا ان کی اپنے اداروں کے اوپر ایسی جو گرپ ہے وہ نہیں رہی کہ ان کے ماتحت لوگ جو ہیں وہ ابھی بھی اپنے ادارے کو متنازع بنانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں اور متنازع بنانے کے لیے سیاسی عمل کے اندر مسلسل مداخلت جو ہیں وہ کر رہے ہیں۔ اور یہ مولانا فضل الرحمان کا موقف انتہائی سنگین ہے کہ جو موجودہ صورتحال کریٹ کی گئی ہے اس کے اندر بھی جو وہی لوگ ملوث ہیں جو وزیر اعظم عمران خان کو اقتدار میں لے کر آئے تھے۔ اس کے علاوہ اگر تجزیہ کیا جائے مولانا فضل الرحمان کے اس سٹیٹمنٹ کا کہ یہ دوبارہ سے عمران خان کو بطور اثاثہ بچا کر رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ تجزیہ آج سے 2 دن پہلے کا سید طلعت حسین صاحب کا جو سینئر صحافی ہیں ان کے اس موقف کی تائید کرتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی جو ری لانچنگ ہے اس ہائبرڈ رجیم کی وہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ نیوٹرل نہیں ہے۔ انہوں نے اپنی ٹویٹ میں واضح طور کے اوپر کہا تھا کہ یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے وزیر اعظم عمران خان کی سپورٹ جو ہے کہ ادارے جو ہیں وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں، یہ بالکل ایک بے بنیاد بات ہے۔ ابھی بھی ویسی ہی سپورٹ جو ہے وہ جاری ہے۔ اگر ان دونوں باتوں کو دیکھیں اور گزشتہ 3 دن سے سپریم کورٹ کی سماعت کو دیکھیں تو یہ بڑی حیران کن بات ہے، اور سپریم کورٹ کی 3 دن کی سماعت کے اوپر بہت زیادہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ایک 2+2 کا معاملہ ہے جو بالکل واضح ہے کہ آئین کی خلاف ورزی کی گئی ہے اور آئین کو ریڈنڈنٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، غیر مؤثر کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تو اس میں فیصلہ کرنے میں جو سپریم کورٹ ہے اس کی وہ تاخیر کر رہی ہے، جس کی وجہ سے سب سے زیادہ شکوک و شبہات جو ہیں وہ پیدا ہو رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے اس سٹیٹمنٹ کے بعد جو سپریم کورٹ ہے اس کے لیے اب کوئی راستہ نہیں بچا کہ وہ اس آئینی بحران کو ڈیسائیڈ کرنے کے معاملے کے اندر جو کسی بھی قسم کی ڈنڈی جو ہے وہ ماری جائے گی، باوجود اس کے کہ بہت ساری سیاسی جماعتوں کے رہنما سوشل میڈیا کے اوپر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا ماضی اہم آئینی اور سیاسی معاملات اور مقدمات میں جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ خوشگوار نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود سپریم کورٹ اب جو ہے وہ بڑی کلیئر پوزیشن سپریم کورٹ کو لینا پڑے گی۔ کوئی بھی درمیانی فیصلہ جو ہے وہ پاکستان کے عوام جو ہے وہ قبول نہیں کریں گے، اور یہ پاکستان کی اور دنیا کی تاریخ رہی ہے کہ جب عدلیہ آئین اور قانون سے ہٹ کر فیصلے دیتی ہے تو پھر ان ممالک کے اندر انارکی کی طرف معاملہ جاتا ہے۔ اور دوسری بات، مریم نواز صاحبہ کی طرف سے، مسلم لیگ نون کی طرف سے جو موقف گزشتہ 3-4 سال اپنایا گیا وہ موقف اب مولانا فضل الرحمان تو اپنا رہے ہیں، لیکن آج بھی اگر مریم نواز کی آپ پریس کانفرنس دیکھیں تو وہ سارے کا سارا ٹارگٹ جو ہے وہ عمران خان کی طرف جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ ایک طرف متحدہ اپوزیشن کا ایک جماعت جیسے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس بات کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ ابھی بھی جمہوریت کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ابھی بھی وزیر اعظم عمران خان کو تحفظ فراہم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ابھی بھی ایسا جو ہے وہ سیٹ اپ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے جس میں سیاسی جماعتوں کو جو ہے وہ کنٹرول میں رکھا جائے گا اور ووٹ کو جو عزت دینی چاہیے جو کہ آئینی اور قانونی حق ہے اس کے مطابق معاملات جو ہیں وہ نہیں کیے جائیں گے۔ لیکن اس کے باوجود مسلم لیگ نون جو ہے اب یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ وہ کلیئر پوزیشن جو ہے وہ نہیں لے رہی، سارے کا سارا ملبہ جو ہے وزیر اعظم عمران خان کی طرف جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، جبکہ یہ بات ایک تسلیم شدہ حقیقت ہے۔ پاکستان کا ہر صحافی، ہر ذی شعور طبقہ، ہر انسان، ہر پڑھا لکھا نوجوان، ہر پڑھی لکھی عورت جو ہے وہ یہ بات جانتی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان خود اپنی اتنی سکت نہ رکھتے تھے کہ وہ اس حکومت میں آ سکتے، اور نہ ہی آج وہ یہ حکومت سکت رکھتے ہیں کہ وہ اتنی بڑی آئینی سازش جو ہے وہ پوری قوم کے ساتھ کر سکے۔ لیکن اس کے باوجود مسلم لیگ نون ان جو قوتیں ہیں جو وزیر اعظم عمران خان کی بیک کے اوپر ابھی بھی
کر رہی ہیں۔ مسلم لیگ نون نے اس حوالے سے ایک بالکل مجرمانہ خاموشی جو ہے وہ اختیار کر رکھی ہے، کیونکہ جو مسلم لیگ نون کا بیانیہ تھا وہ بالکل ٹلٹ ہو چکا ہے، اور جو پس پردہ قوتیں ابھی بھی کام کر رہی ہیں ان کی طرف اشارہ کرنے کی بجائے عمران خان کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ متحدہ اپوزیشن کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہے کہ اگر ان کے ساتھ کسی بھی قسم کا دھوکہ کیا جاتا ہے یا وزیر اعظم عمران خان کی شکل میں دوبارہ اس ہائبرڈ رجیم کی ری لانچنگ کرنے کے لیے کوئی کوشش کی جاتی ہے، تو یہ متحدہ اپوزیشن کی نہ صرف ناکامی ہوگی بلکہ اس ملک کے ہر اس ذی شعور شخص کی ناکامی ہوگی جو پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی چاہتا ہے، جو یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے تمام ادارے، تمام انسان، تمام افراد جو ہے وہ اپنی اپنی جگہوں میں اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کر کام کریں۔ لیکن اگر سیاسی رہنما، سیاسی لیڈرشپ جو ہے وہ اپنے موقف میں ڈنڈی مارنا شروع کر دیتی ہے، تو پھر پاکستان کے عوام یا کسی بھی ملک کے عوام جو ہیں ان کے لیے اپنی شخصی آزادیاں جو ہیں وہ برقرار رکھنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے متحدہ اپوزیشن کو نہ صرف عمران خان بلکہ اس کے پس پردہ قوتیں جو ابھی بھی اس کی نشاندہی کر رہے ہیں ان کے حوالے سے کھل کر موقف جو ہے وہ اپنانا ہوگا، ورنہ یہ قوم، یہ عوام جو ہے متحدہ اپوزیشن کو بھی مستقبل میں معاف نہیں کریں گی۔